السلام علیکم ناظرین، میں ہوں آپ کی ہوسٹ حریم بیگ اور آپ دیکھ رہے ہیں الخدمت نیوز. وقت ہوا ہے نیوز بلٹن کا. بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں ہوں آصف صدیق ایڈوکیٹ. کل میں نے ایک ویڈیو بنائی تھی اور جس میں میں نے کہا تھا کہ پہلے سے سزا یافتہ ریپ کا اگر مجرم اگر دوبارہ وہ افینس کمٹ کرتا ہے تو اس کو سزائے موت دینے کے ساتھ ساتھ جو ہے اسے نامرد بھی کیا جائے گا. تو اس حوالے سے مجھے انسٹاگرام پہ بہت سارے دوستوں نے کوشچن پٹ کیا تھا، کیا یہ آرڈیننس منظور ہو چکا یا نہیں ہو چکا. تو اس کے حوالے سے یہ آج کا جو جنگ کا نیوز پیپر ہے اس میں واضح طور پہ لکھا ہے کہ مجرموں کو نامرد بنانے کا قیمتی عمل متعارف کرایا جائے گا. یہ انسداد ریپ دی کرمنل آرڈیننس منظور اور جنسی زیادتی کا شکار خواتین کے لیے عمر کی حد ختم، مرد کے لیے زیادہ سے زیادہ 18 سال تصور کی جائے، مقدمات کے لیے خصوصی عدالتیں قائم ہوں گی اور ایف آئی آر اندراج طبی معائنہ فارنزک تجزیے کے لیے کمشنر ڈپٹی کمشنر کی سربراہی میں اینٹی ریپ کرائسس سیل کیمپ کیے جائیں گے. یہ جی آج کا نیوز پیپر ہے. تو بہت شکریہ.